बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ईद पे ढेरों मोहब्बतें, ढेरों मुबारकें, ढेरों तोहफे मिले। इनके नामों की तफसील मैं कल आपको बताऊँगा। आज चूँकि बहुत सारी ख़वातीन ने फिर से ये कहा है कि ईद पे हम उतनी खूबसूरत नहीं लगी जितनी हमको लगना चाहिए था, और प्लीज़ हमें हेल्प आउट करें और डॉक्टर साहबा से पूछ के बताएं कि हम क्या क्या इस्तेमाल करें ताकि मेकअप के बिना भी हम बहुत बेहतर लगें, हमारा चेहरा फ्रेश लगे। खातिन हज़रात, एक बात तो याद रखिएगा, दुनिया में खूबसूरती बहुत अहम है। खूबसूरती आँखों को अच्छी लगती है, खूबसूरती आपके ताल्लुक़ को मजबूत बनाती है, पर खूबसूरती की वजह से लोगों को मनासब नहीं दिए जाते। खूबसूरती की वजह से लोगों को ज़िम्मेदारियाँ उनका तयन नहीं किया जाता। कभी इस वजह से आप किसी डॉक्टर के पास नहीं जाते कि वो बहुत खूबसूरत है तो इलाज अच्छा कर देगी। डॉक्टर कॉम्पिटेंट होना चाहिए, फिर आप उसके पास जाते हैं। किसी को खूबसूरत जान के आप उसको MPMNA बना दें और बाद में पता चले कि नाहला निकम्मा है। किसी को उसकी खूबसूरती की बुनियाद पे थानेदार या किसी और मनसब पे नहीं बिठाया जाता, वहाँ तो उसकी अहलियत ही देखनी होती है। हाँ, खूबसूरती आपकी आँखों को अच्छी लगती है घर में, रिश्तों में, जो नाजुक और ख़ास तौर पे जो मोहब्बत वाले रिश्ते होते हैं जो आपको अंदर से राहत देते हैं। तो मेरे पास इस वक्त जो इस हवाले से चीज़ें आई हैं, एक तो 100% प्योर एंड नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं, ये पाकिस्तान हर्बल की, और ये है मिरेकल फेस मास्क। ये 250 ग्राम का है। आप इन सब के साथ डिटेल्स आ रही है जहाँ से आप रब्ता करके उनको मंगवा सकते हैं। ये मिरेकल फेस मास्क आपकी चेहरे की खूबसूरती को ना सिर्फ बरकरार इसलिए रखता है, बेहतर करता है, क्योंकि इसका जितने कंटेंट हैं वो डॉक्टर नौशीन साहबा ने ख़ुद उनको ना सिर्फ तैयार कराया है, उनको पिसवाया है, उनको मिक्स किया अपनी ज़ेर निगरानी, तो गारंटीड है। अच्छा, दूसरा है ये एक्नी फेस मास्क है, और एक्नी फेस मास्क ये भी 250 ग्राम का है। मार्केट में तो इनकी प्राइस बहुत ज़्यादा है जो बड़े ब्रांड्स हैं उनकी, और ये चूँकि उन्होंने ख़ुद सारे तैयार किए हैं अपनी ज़ेर निगरानी, जैसे जैसे आपके मसाइल आते हैं उसके लिहाज से, तो कीमत भी इनकी बहुत अच्छी है। इसी तौर पे ये ब्राइडल ग्लोइंग फेस मास्क है। ब्राइडल के अलावा भी आप अगर चेहरे पे ये लगाएं तो जितना उसका डिज़ाइन खूबसूरत है, मेरा ख़्याल है आप उतना ही आपका चेहरा ग्लो कर सकता है। इसी तौर पे ये जो है वजाइनल वाइटनिंग मास्क है, ये बहुत हसास और नाजुक है, और इसको लगाने का तरीका जो डॉक्टर साहब ने बताया था कि वो यूँ मसल के नहीं लगाना, ये आप धीरे धीरे यूँ लगाएंगे ताकि ये चूँकि सबसे नाजुक और हसास जगह होती है तो वहाँ पे ना सिर्फ रैशेस ना पड़े बल्कि जो उसका रंग है वो बेहतर हो और बुरा ना लगे। अच्छा जी, ये है ओपन पोर्स फेस मास्क। ये भी 250 ग्राम है, 100% प्योर एंड नेचुरल, और ये भी पाकिस्तान हर्बल ने इसको तैयार किया है। और ये जनाब है अंडर आर्म्स वाइटनिंग मास्क। ये भी फॉर ऑल टाइप्स ऑफ स्किन है, 100% प्योर एंड नेचुरल प्रोडक्ट्स। ये तो जनाब हुआ आपकी ज़ाहरी खूबसूरती को बेहतर करने के लिए। हम जो बात कर रहे थे कि खूबसूरती किसी भी उम्र की हो, लड़के में हो, लड़की में हो, औरत में हो, मर्द में हो, बास तो बुज़ुर्ग आदमी भी बहुत खूबसूरत और प्यारे लगते हैं। इनफैक्ट खूबसूरती सस्टेन करती है खूबियों के साथ। अगर बज़ाहिर आपका चेहरा, आपकी आंखें, आपका ये सारा जो थोपड़ा शरीफ है ये अच्छा लग रहा है और उसमें खूबी नहीं है, बात करते हैं तो फूल नहीं झड़ते, और आप किसी को देखते हैं तो आपकी आंखों से मीठी, स्वीट और महफूज रेज़ नहीं जाती, बुरी रेज़ जाती हैं। और जब किसी से आपका वास्ता पड़े और आप काबिल एतबार नहीं होते, काबिल भरोसा नहीं होते, करैक्टरलेस साबित होते हैं, तो ज़ाहिर है फिर ये खूबसूरती धरी की धरी रह जाती है। दुनिया में मैंने जितने लोगों को बहुत उम्दा बड़े मनासब पे जाते देखा, खूबसूरती एक हो सकती है उसका कुछ हिस्सा, लेकिन कॉम्पिटेंसी या उनकी अहलियत और अपने उस काम से वाकफियत और उस काम पे ग्रिप, ये बहुत ज़्यादा अहम है। वहाँ खूबसूरती पे सेकंड करती है, आपको जाज़िब बनाती है, आपको लोगों की आंखों में और उठाती है। दुनिया के बहुत सारे जो बड़े लोग हैं, साइंसदान हैं, आपने कभी उनको बहुत खूबसूरत नहीं देखा होगा, बाल बड़े हुए, बेतरतीबे, बेहंगम, लेकिन अकल और अहलियत वो इतनी। तो मुझे लगता है आप अपने बेटों और बेटियों को ये कहना चाहिए कि मेरे बच्चे, खूबसूरती इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तुम्हें इसके लिए पैसा भी मिलेगा, खर्च भी मिलेगा, और अपने चेहरे को ईद शबरात पे अच्छा भी बनाओ, अपने आप को फिट रखो, लेकिन जिस बात पे फोकस कभी मध्यम नहीं पड़ना चाहिए, कभी वो पस मंज़र में नहीं जाना चाहिए, वो ये है कि आपकी जो एबिलिटी है, जो आपकी ट्रेट्स हैं, जो आपकी खूबियां हैं,
وہ اصل آپ کی خوبصورتی ہے جو لمبی چلتی ہے. یہ آپ کو زندگی میں بھی اور یہ زندگی کے بعد بھی آپ کو زندہ رکھتی ہے. تیسری چیز جو ہے خوبصورتی کے علاوہ اہلیت کے ساتھ جو انسانوں کی زندگی میں ان کی عمر بڑھاتی ہے اور انہیں قابل قدر بناتی ہے, انہیں قابل توجہ بناتی ہے, انہیں آئیڈیل بناتی ہے یا رول ماڈل بناتی ہے, وہ یہ ہے کہ حقیقت کے ساتھ وہ کتنا جڑے ہوئے ہیں, کتنی کریٹیوٹی ان کے اندر ہے اور کتنی ریئلٹی کو وہ اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں. دیکھیں, وہ عقل کل نہیں ہو سکتے جب تک عقل کل کی ملکیت شخصیت کے ساتھ ان کا تعلق نہ ہو. جو لوگ اپنے صرف سکھ میں اللہ کو یاد کرتے ہیں وہ ریئلٹی کو نہیں جان سکتے. یہ آدھی اور ادھوری ریئلٹی ہے. پوری ریئلٹی یہ ہے کہ جو مالک ہے کسی ادارے کا, کسی گھر کا, اس کی مرضی چلتی ہے. وہ کسی کو کم کھانا دے, کسی کو زیادہ دے, کسی کو زیادہ دولت دے دے, کسی کو زیادہ اپنی وراثت میں سے حصہ دے دے, یا جو تقسیم کر رہا ہوتا تحفے تحائف تو اٹس ہز رائٹ. یہ اس کی جو ریسٹرکشن ہے, یہ اس کا تصور ہے کہ کیسے وہ تقسیم کرے. اسی طور پہ اگر کسی کو مشکل ملتا کام اور زیادہ ملتا ہے اور سخت ملتا ہے تو اس کے بعد یہ بھی یاد رکھیے گا ریئلٹی یہ ہے اس کا انعام بھی زیادہ ہوتا ہے, اس کی شاباش بھی زیادہ ہوتی ہے. دنیا میں ہم عام طور پہ ہم کو لگتا ہے کہ سکھ ہی سکھ ہماری قسمت میں ہونے چاہیے, پر جو بنانے والا رب ہے اس نے سکھوں اور دکھوں کی تقسیم کی ہے. جہاں دکھ آئے گا اس کے ساتھ انعام بھی آئے گا, جہاں دکھ آئے گا وہاں ٹیسٹ بھی آئے گا. صحابہ کے ساتھ تو میں نے ایسی روایت پڑھی ہیں کہ اگر وہ بیمار نہیں ہوتے تھے لمبا عرصہ تو وریڈ ہوتے تھے, آپس میں بیٹھ کے باتیں کرتے تھے کہیں اللہ سے ناراض تو نہیں ہو گیا, کیونکہ اللہ کے رسول نے یہ بتایا ہوا ہے کہ جب بیماری آتی ہے اور آپ اس پہ صبر کرتے ہو اور شکر کرتے ہو تو اللہ اس میں سے ایک ایک لمحے کا اجر آپ کو دیتا جاتا ہے. اسی طور پہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی رشتے اچھے نہیں آئے, ظالم آ گئے, آپ کے خیر خواہ نہیں ہیں, آپ کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں, تو دو طریقے ہیں نا, تو باں باں کر کے آپ ہر وقت روتے رہیں, اللہ سے گلہ کرتے رہیں. دوسرا اس کو آپ سمجھیں کہ یہ اللہ نے آپ کے لیے اجر کا باعث بنایا اور آپ کو تسلی سے سکون سے بڑے بڑے فقہا اور بڑے بڑے علماء, ان کی بیویاں اور ان کے رشتے بڑے ہی بد مزاج اور بد اتوار بھی گنوار بھی رہے ہیں, پر انہوں نے ان کو قطع نہیں کیا, توڑا نہیں. ہم آپ تو آج کل بالکل اس کو آسان سمجھتے ہیں کہ کبھی کبھی یہ بھی تو سوچا جا سکتا ہے کہ یہ جو آپ کو رشتہ ملا یہ آپ کی آزمائش تھا اور آپ نے اس کو ٹھیک کرنا تھا, آپ نے اس کے ساتھ اپنے آپ کو لائزان میں لے کے چلنا تھا. اللہ یہی تو دیکھ رہا تھا, کیونکہ رشتہ تو وہ بناتا ہے. اچھے برے رشتے بیٹے وہ دیتا ہے, بیٹیاں وہ دیتا ہے, رزق وہ دیتا ہے, عزت وہ دیتا ہے, زندگی وہ دیتا ہے, موت وہ دیتا ہے. تو رشتے کون دے گا؟ رشتے بھی تو وہی دیتا ہے, اور اچھا بھی دے سکتا ہے, بہترین بھی دے سکتا ہے, شہزادی بھی دے سکتا ہے, شہزادہ بھی دے سکتا ہے, بادشاہ دے سکتا ہے. پر اگر آپ کو وہ نہیں دے رہا اور جو اس نے دیا ہے وہ آپ کو پسند نہیں ہے, تو یا تو ہوتا ہے کہ اپنی پسند بدل لو یا آپ اس کے مطابق ڈھل جاؤ. پر ایک جو صورت مجھے آہستہ آہستہ بہت مضبوط لگنے لگی ہے کہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ ناپسندیدہ بندہ یا بندی آپ کے اجر کے لیے اللہ نے دیا ہو, تاکہ اس کے ساتھ صبر سے رہتے ہوئے اپنے آپ کو آپ ڈیولپ کرتے ہو, اپنے شکر کو, اپنے صبر کو, اپنی اہلیت کو, اپنی شخصیت کو, اور کسی نہ کسی پازیٹیو کام پہ لگ جاتے ہو. تو یوں وہ چیز جو آپ کی آزمائش کے لیے آئی تھی اس کی حدت اور شدت آپ نے کم کر دی. دیکھنے والے فرشتے, رپورٹ کرنے والے فرشتے یہ بھی تو بتاتے ہیں. تو اے پیارو, خوبصورتی تھاٹ کی ہو, خوبصورتی چہرے کی ہو, خوبصورتی جسم کی ہو, خوبصورتی خیالات کی ہو, خوبصورتی رشتوں کی ہو, خوبصورتی آپ کی آنکھوں کی ہو, خوبصورتی آپ کے مسکرانے کی ہو, سب بہت اچھی ہیں. پر پائیداری اگر ان کو چاہیے تو آپ کی ایبلٹی سے پائیداری اور استواری چاہیے, تو اس کو دینے والے سے جڑنے کے. اور اگر اس نے خوبصورتی دی ہے تو پھر ساتھ اللہ کے رسول نے دعا بھی دی ہے کہ آئینہ دیکھو تو دعا کرو کہ اللہ تو نے مجھے خوبصورت بنایا, اپنی مرضی سے, آپ نے کوئی ریکویسٹ نہیں کی تھی. شکر الحمدللہ, میری ذات کو اور مجھ سے جڑی ہوئی ساری عادتوں کو اور مجھ سے جڑے ہوئے سارے رشتوں کو اور یادوں کو اور باتوں کو بھی خوبصورت بنا, تاکہ جب میں تیرے پاس آؤں تو میری آنکھیں جھکی ہوئی نہ ہوں. اسی طور پہ یاد رکھیے گا, اس سیریز کو اگر آپ اپنی زندگی میں کریٹیو بن جاؤ گے تو نہ شکراپن سے بچ جاؤ گے, بے صبری سے بچ جاؤ گے, اور یہ جو ہم ہر بات پہ سوچنے لگ جاتے ہیں کہ وائی می, میرے ساتھ یہ کیوں ہوا,
تو میرے ساتھ اس لیے ہوا کہ شاید اللہ کو آپ پیارے تھے اور وہ آپ کو تھوڑا سا ٹنکا دے کے دکھ دے کے یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ اس کو میں جو اجر اور انعام دوں اتنا سا دوں یا اتنا سا دوں. تو آزما دیکھیے. میرا تو یہ ماننا ہے کہ کبھی مشکل آئے تو باں مت کرنے بیٹھ جایا کریں, پھر وہ ساری شخصیت ڈھہ جاتی ہے, ساری جو آپ کی نعمتیں ہوتی ہیں اور ساری خوبیاں ہوتی ہیں وہ بھی ملیا میٹ ہو جاتی ہیں صرف آپ کی اس باں کی وجہ سے, کیونکہ آپ نے ریئلٹی کو نہیں جانا. ریئلٹی یہ ہے کہ جو آپ کو مل رہا ہے یہ آپ کی وجہ سے نہیں ہے, یہ رب کی وجہ سے ہے, اور وہ اپنے معمول, اپنے مزاج, اپنی سنت, اپنی ضرورت یا اس کے اپنے ٹارگٹس ہیں اس کے لیے وہ کرتا ہے, اور ہم کو اس کی مرضی جان کر, اس کی منشا جان کر, اس کی پسندیدہ راہ پہ یا رستے پہ یا طرز عمل کو اختیار کرنا ہے تاکہ ہم اس کی آنکھوں میں اٹھ سکیں. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.